أشد أهل النار عذابا يوم القيامة من قتل نبيا أو قتله نبي وإمام جائر. الله جو سخت ترين عذاب جهنم جو پچھڑے میں پچھڑو عذاب بن مارن کے تھی جهنم جو پڑے میں پڑو عذاب بن مارن کے تھی دو ایکڑو اوہو بدبخت جے کے نبی کے قتل کرے اللہ نبی کے ماری یا جے کے نبی ماری یہ سخت عذاب میں مبتلا ہوندے ہیں تو و امام جائر وہ بادشاہ جو ظلم کرن وارو ان ظالم بادشاہ دے لئی اللہ جو سخت ترین عذاب عذاب برے میں برو عذاب جہنم جو ان مانو جے لائے ہندو جو پنجے رئیت راج تے ظلم تو کرے جکنے کو بادشاہ عدل انصاف کرے انہیں جلال مدینہ والے سائی فرمائے سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا روایت امام اس بہانی روایت دیا سائی فرمائے تھا یوم من امام عادل افضل من عبادت ستین سنا ہن اج رات تو جاگو جا کے عبادت میں اللہ کے لوگ تا 50 کلو پڑیا ہوندا پر سرا تسبیح پڑھندا سی انشاءاللہ دعا پڑھندا سی رات فجر تے جاگندا سی انشاءاللہ پر صبح نے انشاءاللہ کرے روزو پہ رکھندا سی انشاءاللہ اللہ کو جی کدی دو ہن یہ ہکڑو دی ہکڑی گل رات جاگیو بھی جو نفلی روزو رکھیو اڑا 60 سال کو مانو جاگے رات جو جاگے دیہ جو نفلی روزو رکھے قیام سیام میں 60 سال جی عبادت ہکڑے پاسے عدل والے بادشاہ جو ہکڑو دیہ ان جو اجر انیا بتیا انصاف کرے پنجے راج سا پنجے رئیت سا عدل انصاف کرے مدینے والے سائیں فرمایو سخت سال دی عبادت رات جاگے دی نفلی روزو رکھے او مانو سخت سال عبادت کرے بادشاہ جو ہکڑو عدل والے بادشاہ جو ہکڑو دی انہاں کا انیا ودی کر دی اے سائیں فرمائیں تھا وحدن ہاں صحیح فرمائیں تھا وَجُور سَاعَتٍ فِي حُکْمٍ اَشَدُ وَعَازَمُ عِنْدَ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ مِن مَعَاسِ سِتِّينَ سَنَا ہکڑی گھڑی جو ظلم ہے چا ہکڑی گھڑی جو ظلم ہے ہکڑی گھڑی ہکڑے مانسا مانسا بھی کرے کرسی تے وہی اقتدار میں وہی ہکڑو مانسا ظلم کرے وہ مانو 60 سال گناہ میں گزارے 60 سال چوریوں کرے زوریوں کرے زناؤں کرے شراب پیئے بے حیائی کا کم کرے 60 سال دا دوہ ہکڑے پاسے اے ظالم بادشاہ دی ہکڑی گھڑی جو ظلم انہیں کا انیا ودھیک گناہ